अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। होप सो आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, खुश होंगे, रमज़ान शरीफ का महीना एंजॉय कर रहे होंगे। ये वाला टॉपिक 18,000 मखलूक़ात को पढ़ा दिया जाए तो उनकी समझ में नहीं आने वाला, लेकिन यही वाला टॉपिक उठा के अशरफुल मखलूक़ात को दे दिया जाए, उसको समझा दिया जाए, उसको बता दिया जाए तो उसके अंदर करेज पैदा हो सकती है, उसके अंदर जुर्रत पैदा हो सकती है। वो मुआशरे को फेस करने के काबिल हो सकता है, वो एक अच्छा बेहतर इंसान बन सकता है। वो सर, ये कॉन्फिडेंस क्या होता है? पहला सवाल है जी, कॉन्फिडेंस क्या होता है। बहुत से बच्चे, मैं अपने बच्चों को भी यही बात करता हूँ, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं मैं उनको भी यही बात एक बात समझाता हूँ, जो बड़ी मेन आसान सी बात है, इसमें मुश्किल कोई नहीं है। इस कायनात के अंदर जितने भी मखलूक है, वो माँ के पेट से कुछ भी सीख के नहीं आती। वो इस दुनिया में आती है, इस दुनिया में आने के बाद उसके कुछ रिसोर्सेज, उसके कुछ ज़राए ऐसे बनते हैं जिसकी वजह से वो सीख लेते हैं। अगर आपने इस दुनिया में सरवाइव करना है, इस दुनिया में जीना है, आपने इस दुनिया में जीने के तौर तरीके आपको सीखने पड़ेंगे। आपने अगर खाना है तो सर इस दुनिया में आएंगे, आके ही तौर तरीके सीखेंगे। आप देखें, अगर आपको टेबल मैनर्स नहीं आते तो सर आप वो चीज़ों को सीख लेते हैं। अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात को ये एक बड़ा बेनिफिट अता किया है कि उसके अंदर अकल रखी है। 18,000 मखलूक़ात एक तरफ है, अशरफुल मखलूक़ात एक तरफ है, और ये 18,000 मखलूक़ात किसके ताबे हैं? सर वो अशरफुल मखलूक़ात के ताबे हैं। आपका जो फर्स्ट स्टेप है सर वो नॉलेज है। कल्बे अनवर पर पहली आयत जो उतरी थी सर वो थी इकरा। ये आपको बेहतर से पता है कि इकरा का मतलब क्या है। इकरा का मतलब है कि पढ़, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे पैदा किया। तो इकबाल भी यही कहते हैं कि लिखना नहीं आता तो मेरी जान पढ़ा कर, हो जाएगी तेरी मुश्किल आसान पढ़ा कर। पढ़ने को अगर तुझे कुछ न मिले तो चेहरों पे लिखे दर्द के उन्वान पढ़ा कर, ला रैब तेरी रूह को तस्कीन मिलेगी तो कुर्ब के लम्हात में कुरान पढ़ा कर, आ जाएगा इकबाल तुझे जीने का करीना तो सरवरे कौनैन के फरमान पढ़ा कर। सर उनके दिल के ऊपर जो सबसे पहले आयत उतरी है, नाजिल हुई है, तो सर वो इकरा थी। तो सर एक नॉलेज जो अल्लाह पाक ने आपको अता किया, सर हमारी कॉन्फिडेंस की जो बिल्डिंग खड़ी होने वाली है सर, उसका फर्स्ट जो सतून है, जो उसकी बुनियाद है सर, जो उसकी बेस है सर, वो नॉलेज है। अगर आपके अंदर नॉलेज नहीं है, आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं हो सकता। नॉलेज वो है जो आपको अल्लाह से मिला दे, नॉलेज वो है जो आपको फहम अता करे, नॉलेज वो है सर जो आपको मुमताज कर दे। अल्लाह को पहचानने का राज छुपा है नॉलेज के अंदर। जो सेकंड पॉइंट है वो आपका एम होना चाहिए सर, मकसद कॉन्फिडेंस बिल्ड करता है। फॉर एग्जाम्पल कि एक ऐसा इंसान जिसका कोई मकसद ही नहीं है, एक ऐसा इंसान जिसका कोई नज़रिया ही नहीं है, ऐसा इंसान जिसका कोई पर्पस ही नहीं है, कोई एम ही नहीं है, लेकिन एक फाइनल डेस्टिनेशन, आपकी जो मंजिल है सर, अगर उसको आप डिफाइन करते हैं तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है। बेसिकली कॉन्फिडेंस क्यों बिल्ड होता है उसकी रीज़न बताने लगा। अगर फॉर एग्जांपल आपने एक बस में बैठना है, आप एक बस में बैठ गए हैं लेकिन आपको पता ही नहीं है मैंने उतरना किधर है, तो ऑब्वियसली आपकी मंजिल का आपको पता नहीं है, तो आप हर बंदों से पूछोगे यार ये बस किधर जा रही है। आप हर बंदों को कोनी मार के कहोगे यार है दाजनी कड़ा स्टॉप आया। तो कहने का मतलब ये है कि आपकी मंजिल क्या है, आपका एम क्या है, आपका पर्पस क्या है सर। ये अगर आपने कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है तो सबसे पहली चीज आपकी नॉलेज थी। सेकंड इज आपका एम होना चाहिए, आपका पर्पस होना चाहिए, आपका कोई एजेंडा होना चाहिए जिसके ऊपर आप काम कर सकें सर। थर्ड इज सर आप एक करैक्टरफुल इंसान होने चाहिए, आपका एक करैक्टर होना चाहिए। कि मैं जरा इसको बड़ी छोटी सी एक लाइन के अंदर आपको मैं डिफाइन कर देता हूँ बेसिकली करैक्टर क्या चीज़ है सर। हर वो चीज़ जो आपको अल्लाह से दूर कर रही है, ये इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी है, मैं दुनियावी भी बोल देता हूँ। हर वो चीज़ जो आपको अल्लाह और नबी और कुरान इससे क्या कर रही है सर, दूर कर रही है। मेरा ये अकीदा है, मेरा ये मानना है कि आम लोगों की निस्बत सर, ये इस दुनिया के अंदर बहुत से मज़ाहिब हैं, लेकिन मैं जिस मज़हब की बात कर रहा हूँ सर, उस मज़हब का नाम है दीन, उसका नाम है इस्लाम, जो प्यारे आका का अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीन है सर। उस कलमे के अंदर इतना कॉन्फिडेंस होता है, उस कलमे की इतनी पावर है कि आप उसको पढ़ते हैं तो आप मोमिन हो जाते हैं। उस कलमे की इतनी पावर है, आप उसको समझ जाते हैं कि कलमा है क्या सर। पूरी दुनिया आप में समा सकती है। आप अगर सिर्फ एक ला इलाहा इल्लल्लाह सर, ये ला इलाहा इल्लल्लाह को पढ़ लेना, समझ लें सर, पूरी दुनिया आपके ताबे हो जाती है।
لیکن میں یہ کرنے کے بعد میرا یہ ماننا ہے کہ اس اسلام کو اپنانے کے بعد سر آپ کو کوئی کانفیڈنس پہ لیکچر نہیں چاہیے ہوتا. آپ خود کانفیڈنٹ ہوتے ہیں. آپ کو پتہ کہ میرا دین کتنا کانفیڈنٹ ہے, آپ کو پتہ ہے میرے دین کے ستون کتنے کانفیڈنٹ ہیں. سر یہ ہم لوگوں نے یہ چیزیں بنا دی ہیں کہ ہم لوگ اتنی مایوسی میں چلے گئے ہیں کہ ہمیں موٹیویشن کے لیے موٹیویٹر کی ضرورت پڑتی ہے جو آپ کے کانفیڈنس کو بلڈ کرتی ہے. سر وہ چوتھی چیز کیا ہے؟ کنٹریبیوشن. سر آپ اس دنیا میں آئے, اس دنیا میں آپ نے کیا کیا؟ اپنے لیے جینا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی. وہ جانور بھی جی رہے ہیں, وہ سارے جی رہے ہیں, لیکن اپنے لیے جینا کوئی جینا نہیں ہے. جینا وہی ہے جو تو کسی اور کے لیے جی. آپ نے عبدالستار ایدھی کو پڑھا, آپ نے نیلسن منڈیلا کو پڑھا, آپ نے اس دنیا کے بڑے بڑے لیڈرز کو پڑھا, آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کو رکھے نا, آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پاک کو رکھے نا. اپنے لیے جی کے گئے نہیں سر, اپنے لیے جی کے. ہم تو مولا کائنات کی شان کو سلام کرتے ہیں کہ انہوں نے اگر اپنے لیے جینا ہوتا, انہوں نے تو اپنے لیے کبھی جنگ نہیں لڑی, انہوں نے اپنے لیے تو کبھی اپنے آپ کو کریڈٹ ہی نہیں دیا. آپ لٹا لیتے ہیں ایک جنگ کے اندر کسی کافر کو اور وہ آپ کے چہرے پہ سپٹ کر دیتا ہے, آپ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. وہ حیران ہوتا ہے کہ یہ آپ پیچھے کیوں ہٹ گئے حضور؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ کے لیے لڑتا ہوں, میں اپنے کریکٹر کے لیے نہیں لڑتا. تو سر ہمیں جو جنگ لڑنی چاہیے نا سر, وہ ہمیں اپنے لیے نہیں سر, ہمیں اپنوں کے لیے لڑنی چاہیے. سر پاکستان ہمارا ہے اور ہم نے ہی اس کو بچانا ہے. یہ درد کتنا ضروری ہے, یہ درد کیوں ہے؟ اللہ نے فرشتوں کے اندر کیوں نہیں رکھا؟ اللہ نے انسانوں کے اندر ہی کیوں رکھا؟ واصف علی واصف سیز سر انسان درد سے بنتا ہے, فرشتے سے محروم ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر ہی ایسا. اقبال نے کہا کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. اینٹ کا جواب پتھر سے کبھی نہ دے. سر کہنے والے بنے. کسی نے کہا کہ یہ درد تم نے دیا ہے تو کوئی بات نہیں, یہی وفا کا صلہ ہے تو کوئی بات نہیں. بہت سے لوگ اس درد کو لے کے جی رہے ہیں. سر اس درد کو اپنی پوٹینشل بنائیں. سر یہ درد اتنی کمال کی شے ہے. اللہ پاک کن دلوں میں رہتا ہے؟ اللہ پاک ٹوٹے ہوئے دلوں میں رہتا ہے. سر یہ درد بہت ضروری ہے. آپ اپنا درد لے کے ذرا مقصد پہ لگا کے دیکھیں. آپ اپنا ایک درد لیں اور کسی پرپس پہ لگا کے دیکھیں. آپ کہیں گے کہ یار میری دنیا بدل گئی ہے. تو یہ صوفیہ ایک دعا دیا کرتے تھے کہ جا تنو عشق ہوئے. سر وہ عشق کا مطلب یہی تھا, مجازی سے ٹھکرایا جائے گا تو یہ حقیقی ملے گا, مجازی سے ٹھکرایا نہیں جائے گا حقیقی نہیں مل سکتا. تو مقصد یہ ہے کہ وہ ناصر کاظمی نے بھی بڑا پیارا کہا کہ پیجا ایام کی تلخی کو بھی ہنس کے ناصر, غم کے سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا ہے, جب سے تو نے مجھے دیوانہ بنا رکھا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ پہلے درد ملتا ہے تو آپ کو ایک مقصد ملتا ہے. آپ درد میں جی رہے ہیں تو سر شکر ادا کریں. واصف علی واصف سے تم اس درد کا شکر ادا کرو, اس بندے کا شکر ادا کرو جس نے تمہیں درد دی ہے, تمہیں نعمت دی ہے, تمہیں اللہ ملا دی ہے, اور تمہیں کیا چاہیے؟ یقین کتنا ضروری ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دینے لگوں. حضرت یوسف علیہ السلام کی مثال ہے کہ آپ کو کنویں میں پھینک دیا جاتا ہے اور پھینکنے والے آپ کے اپنے بھائی ہوتے ہیں. جب بھائی آپ کو کنویں میں پھینک دیتے ہیں نا تو بے یار و مددگار آپ ہو جاتے ہیں. بے یار و مددگار ہونے کے باوجود آپ یہ نہیں سمجھتے کہ مجھے کوئی نکالے گا یا کسی کو میں آواز دوں گا تو کوئی آئے گا. سر وسیلے بنانے والی ذات باری تعالیٰ کی ہے. باری تعالیٰ وسیلے بناتے ہیں, اپنے چھوڑ کے جاتے ہیں, اپنے درد دیتے ہیں, اپنے پین دیتے ہیں. آپ کی زندگی اگر کامیاب چل رہی ہے نا سر, آپ کی کندھے پہ تھاپڑی مار کے کوئی یہ نہیں کہنے والا تو بہت اچھا جا رہا ہے بچے. سر یہ درد کو پالنا سیکھیں. یہ درد آپ کو بہت آگے تک لے کے جاتا ہے. یہ درد آپ کو کمال دیتا ہے. یہ درد آپ کو کامیاب کرتا ہے. یہ درد آپ کے دل کے اندر بہت سے ایسے دروازوں کو کھولتا ہے جو آپ نے بند کیے ہوتے ہیں. وہ صرف درد سے ہی کھل سکتے ہیں, وہ پین سے ہی کھل سکتے ہیں, وہ ایسے نہیں کھل سکتے. کوشش کریں, درد پیدا کریں. میں واپس آ رہا ہوں اپنے ٹاپک کے اوپر کہ اللہ پر یقین کتنا ضروری ہے. سر اگر آپ کو خود پہ یقین ہے, اللہ پر بھی آپ کو یقین ہوگا. یہ بڑی گہری بات ہے. اگر آپ کو خود پہ یقین نہیں ہے نا
آپ کو اپنی محنت پہ یقین نہیں ہے اور آپ کہتے ہیں ویکھی جائے گی جڑی ہوئے گی. جب آپ کہیں گے یار وہ کر لیں گے ہو جائے گا, وہ اللہ بہتر کرنے والا ہے. اللہ بہتر کرنے والا ہے, لیکن اللہ نے یہ بھی دی ہے, اللہ نے یہ کہا ہے کہ اپنا کام بہتر کرنے کے بعد مجھ سے امید رکھ. شیخ سعدی کہتے ہیں تجھ سے نکما انسان کوئی نہیں ہے, تو محنت نہ کرے اور رب پہ یقین رکھے, تجھ سے بڑا نکما انسان کوئی نہیں ہے. تو اپنا یقین رکھنے کے بعد, اپنی محنت کرنے کے بعد, اپنے آپ کو دی بیسٹ کرنے کے بعد اللہ پر یقین رکھیں. سر درد دینے والے اس دنیا میں بہت زیادہ ہیں, لیکن کوشش کریں جن کو جو درد دیں نا آپ کو, ان کو آپ درد نہ دیں, ان کو کامیاب ہو کے دکھائیں. اپنے آپ کو کامیاب کر کے لوگوں کے لیے کامیاب نہ ہو, اپنے آپ کو کامیاب کریں اور کریڈٹ دیں باری تعالیٰ کو. باری تعالیٰ کامیاب تو ہو گئے ہوں لیکن تیری وسیلے سے ہوں. تھینک یو سو مچ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.